بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم اے نیوز کے ساتھ میں ہوں عتیق خالد دھنیال سب سے پہلے ہیڈ لائنز صدر ممنون حسین اور وزیراعظم نواز شریف سے آرمی چیف جنرل راحیل شریف کی الوداعی ملاقاتیں صدر اور وزیراعظم نے سبکتوش ہونے والے آرمی چیف کی خدمات کو سراہا جنرل زبیر محمود حیات نے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کے عہدے کا چارج سنبھال لیا کمانڈ کی تبدیلی کی تقریب میں نامزد آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی بھی شرکت پنجاب کابینہ کے 11 نئے وزراء نے حلف اٹھا لیا مقبوضہ کشمیر کے علاقے ہندواڑہ میں مجاہدین اور بھارتی فوج کے درمیان جھڑپ علاقے کو فورسز کی بھاری نفری نے محاصرے میں لے لیا خالصتان لیبریشن فورس کے سربراہ ہرمندر سنگھ زیادہ دیر تک روپوش نہ رہ سکی بھارتی پولیس نے ہرمندر سنگھ کو دوبارہ گرفتار کر لیا